ہے میں ادھو تے میں دو لینا میں چیک کر لے سانتے جناب دا مزاج کیسا ہے آشکو کی زبان پہ تالے نہیں ہوتے آشکو کی زبان پہ آشکو کی زبان پہ تالے نہیں ہوتے جہاں نبی کا عشق ہو وہ دل کالے نہیں ہوتے آشکو کی زبان پہ تالے نہیں ہوتے جہاں نبی کا عشق ہو وہ دل کالے نہیں ہوتے منکروں کو ڈھنکے کی چوٹ پہ بتا دے اے جعفر جو باطل سے دب جائیں وہ نبی والے نہیں ہوتے سبحان اللہ اللہ کرے تمہارے حق کسی سے محتاج نہ ہو سبحان اللہ اے حق حضور کے روزے میں بھی لگے تساں اے لائن بڑی سونی سونی ہے میرا دل ہے میں دوسری لائن بھی تمہیں سنا دیواں اے بھی مینوں بڑی چنگی لگدی ہے اس واسطے میں پڑھدا پیاں ملے گی جنت پیے گا کوثر سبحان اللہ سبحان اللہ ملے گی جنت پیے گا کوثر قبر میں اس کو ہی چین ہوگا نماز اس کی قبول ہوگی جس کے دل میں حسین ہوگا نعرہ تکبیر وحدہ نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ تحقیر نعرہ غوثیہ اونچا بولو مل کے بولو سارے بولو نعرہ حیدری تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت ہاتھ بلند کر کے جدا ضمیر صاحب دے وے لبے لبے یا رسول اللہ لبے الحمدللہ الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون حسین منی وانا من الحسین عمر بھی ڈھل گئی تے رات بھی ڈھل گئی مانگا منڈی دے شریفو دور نزدیک تو آمانا لے ہو اس ٹائم اوہی جاگدا ہے جدا کوئی تعلق ساوے روزے والے نال ہوے بولدا وی اوہے جدا تعلق ہوے میں آتا کیا پیا عمر وی ڈھل گئی تے رات وی ڈھل گئی اللہ بند کر دو سر مینوں نہیں چاہیے ہوگا مینوں عمر وی ڈھل گئی تے رات وی ڈھل گئی میں تین دفعہ آکھیا ہے تہاڈی سبحان اللہ دی آواز میرے کنے تک گونج رہی ہے میں چوتھی دفعہ پہ آتا عمر وی ڈھل گئی تے رات وی ڈھل گئی تے ڈل گئے اتھروں سارے جیندے سے کرچ ساری زندگی گزری او کیوں نہ منہ نکھلا سبا میں نکم میں
اللہ سبحان اللہ بڑے نورانی چہرے نو سلام عین ہے تے غین کہے نہیں دکھ ٹھہرن تے چین کہے نہیں اس بندے نو ہی پتھر سمجھے جے دے دل وچ حسین کہے نہیں بیٹا تو ہتھ اچاویاں میں لین نہ پڑا عارضی چین چین نہیں ہوندا ہر بشر حق دا زین بھی نہیں ہوندا کہے تے چوبے سنیوں کا ہیلا حسین ہے جس کی رسائی نبی تک نہ ہو اے دوستو اس شخص کا جہان میں وسیلہ حسین ہے حضرت چلے معراج کو بلغل علا بکمال ہی اندھیرا تھا اجالا ہوا کشفت تو جا بے جمال ہی قرآن با اخلاقش گوا حسنت جمیع و خشال ہی صدقان یقینان راسخان صلو علیہ وآلہ سارے مل کے پڑھو اللہم صلی اللہ صلی اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ جیتا دل کرے پڑھے صلی اللہ صلی اللہ صلی مہربانی مولانا صلی اللہ صلی اللہ صلی اللہ سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم وسلم تسلیما کثیرا کثیرا مہربانی سر عرب کی زمین ہے فضا رنگین ہے بیٹا میری طرف آپ دیکھیے آپ ادھر دیکھ رہے ہیں آپ تشریف لے جائیں ہے نا اگر محفل میں بیٹھنا ہے تو پھر مزہ کا محفل کا حصہ بنے محفل کا تماشا نہ بنے ٹھیک ہے نا عرب کی زمین ہے مدینے کا شہر ہے مسجد نبوی ہے مسجد نبوی کے منبر کے او بیٹھا ہے جڑا نبیاں کا سردار ہے میرے نبی کے چہرے پہ گلاب کے پھول وانگو مہک آ رہی ہے تو میرا لجپال نبی فرمیندا ہے صحابہ جنت وچ میرے نال کون جاوے گا شاباش سبحان اللہ سبحان اللہ ٹھیک ہے جلدی نہیں جنت وچ میرے نال کون جاوے گا صحابہ جن یا رسول اللہ سے ساری جنت کا شوق رکھتے ہیں فرمایا چار کم جڑا بندہ کرسی میں نبی اوتا ہاتھ پکڑ کے جنت گھنوے سا اور میرے نال ایویں جاوے گا سرکار نے شہادت علی انگل تے درمیان علی انگل سامنے کیتی فرمایا کان مائی پھر جنت او میرے نال ایویں جائے گا جیویں شہادت علی انگل دے نال درمیان علی انگل ہے جتنا مجمع بیٹھا ہے تسی سارے جنت دے شوقین ہو اس ویلے رات دا ایک بج کے 31 منٹ ہو رہا ہے تماشا ہی تر جانے شہدا ہی رہ جانے ہیں باقی میں کوئی زیادہ تھوڑا ہلاون کی لوڑ نہیں ہے میرا 24 سالہ تجربہ ہے اور میں جانتا کہ محفل چیکر کیڑا ہے کہ نوکر کیڑا ہے میں نوکری کرنی ہے میں 11:30 بجے دا آیا بیٹھا تے ڈیڑھ ہو گیا ہے تے میں نوکری کردا پیا سرکار فرمیندے نے جڑا چار کم کرسی جنت وچ میرے نال ہوسی چار دا عدد اللہ نو پیارا ہے رسول اللہ نو پیارا ہے سانو سڑنا چڑھنا نہیں چاہیے اللہ دے نام دے حرف بھی چار محمد دے نام دے حرف بھی چار بڑی کیا بات ہے بطول دے حرف بھی چار وڈیاں کتاباں بھی چار جنازے جانے کلا بیٹا تکبیراں بھی چار حضور دیاں بیٹیاں بھی چار ہن بولو نہ بولو وڈیاں کتاباں بھی چار وڈے فرشتے بھی چار سمتاں بھی چار تے حضور دے یار بھی چار کیا بات ہے سبحان اللہ جی سبحان اللہ اللہ تعالی سلامت رکھے تواڈے تواڈے جذبے نو سلام ہے چار چیزاں ذہن وچ رکھو گے اے دے وچ میں یاسین رنگی صاحب دی فرمائش پوری کر دے ساں تے اللہ پاک دی امید ہے مینوں
راضی ہو جاسے یا رسول اللہ جنت وچ تساں اپنے نال گھن کے ویسو کیڑے بندے نو فرمایا جنے وچ چار چیزاں ہو سکن سبحان اللہ اس حدیث دا راوی پتہ ہے کون ہے اگر تہاڈی توجہ ہوے تا کہنا کلا بیٹا بہت اچھا سن رہے ہیں میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اس حدیث دا راوی او ہے جڑا اج بھی میرے نبی نال سوتا ہوا ہے غلام غوث میرے امام ہے اور دی وجہ یہ ہے کہ ایک دفعہ میری گجراوالا محفل ہے تے میں آیا مرید کے ملتان آ رہے ہاں میں تے ایک ٹوٹل والے پمپ تے نماز دا ٹائم ہو گیا تے میں جڑے ویلے وضو کر کے اندر گیا تے ایک سونی کیرت والا بندہ نماز پڑھا رہے ہاں تے میں بھی اُتے پیچھے جا کے پڑھ لیا مجھے لے سلام پھیریا میں کہ امام دا ویکھی او پھر شہزاد حنیف مدنی جی میں شاباش شاباش ماشاءاللہ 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 نورانی چہرے والا ہم آپ کو سلام
نہیں روتے تو رب کے سامنے نہیں روتا ہے خدا کی قسم ہے تسی جتنے مسلک دے لوگ بیٹھے ہو اے میری چیخو پکار سنو میں خطابت وکھاون نہیں آیا خدا کی قسم ہے انہاں علماء تو پوچھو بابا آدم سوا ترائے سو سال روندا رہ گیا چراسمی یہ حقائق ہیں ان فیکٹس ہیں گوگل پر دنیا ہمیں سنتی ہے آج کل تو آپ کی تقریر جس زبان میں ہوگی وہ انگریزی میں ٹرانسلیشن کی کر دے اتنا رو دینا مانگا لے ہو کہ پرندے پانی سمجھ کے پی وے دن یہ میں ایسا کہہ رہا ہوں تاکہ آپ سمجھیں آپ سلامت رہے لفظ بندے کو کھا جاتے ہیں مگر بندہ حیا والا ہو رہے کوئی ٹھیک نہ پتر نہ ہو رہے لفظ بندے کو کاٹ جاتے ہیں مگر بندہ گلاب کے پھول جیسا سر لگتا ہو ایک دن جبرائیل علیہ السلام آئے آدم آدم فرمایا جی یا آدم سبا 300 سال ہو گئے تلے منہ کر کے رونا کدے کتے بھی دیکھنا آسمان والا یاسین میں یہ جملے تیری اما دی بخشش واسطے پڑھدا سر میں غلط پڑھوں میرا خاتمہ ایمان پہ نہ ہو سپیکر نے چار لفظ تو آنکھ نال جنت لے لے گا بابا آدم آپ سر اٹھا کے روئیں نا آسمان کی طرف دیکھیں پھر روئیں بابا آدم آدا جبرائیل مینو رب تو شرم آدی ہے فرمایا آدم آسمان وال ویکھ کے رو میں لیل اکھ بند کر کے عمران پڑھدا شہباز سمیع اللہ بابو اور عزتیں دے جتنا اس سے ملتی جائیں درخت کی طرح اپنی ٹہنی جھکاتے رہنا کبھی زوال نہیں آئے گا اللہ گواہ ہے شہباز حنیف مدنی
حسين کے گلے پہ خنجر چل رہا تھا شمر کمینہ آنکھ رہا تیرے
داڑی کہ حسین کے نو آدن ایسا ایسا ایتما میں کہ حسین اس کو کہتے ہیں جس کے سامنے مصیبتیں ہاتھ باندھ کے کہیں ہم ہار گئے زہرا کا لال تو جیت گیا اصغر کس کو کہتے ہیں میں کہ جو اپنے وزن سے بڑا تیر کھا کر مسکرا پڑے اسے اصغر کہتے ہیں جی ابھی ہاتھ نہیں چھوڑوں گا میں اپنا ہاتھ نہیں چھوڑوں گا
شكرا میری عزت رہے ہاں جی بندے بول بھی تے جانن ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا بسم اللہ وترحمنا ایک تے حق تیرے ایس ایچ والے نے قران دی قسم اے جدی تفسیر کرے گا اسے ربنا مزا آندا پیا ہے بابا آدم کہہ رہا ہے ربنا او میرا رب ظلم نہ میں اپنی جان تے ظلم کر بیٹھا انفسنا میں اپنی جان تے ظلم کر بیٹھا بھائی اللہ متغفر لنا میں معاف کر وترحمنا میرے اوپر رحم کر جس گھر میں شیر ہوتا ہے رعایا ٹھیک ہوتی ہے ہائے ہائے جب دکان سے آئے گھر بیٹھ مزدوری کر کے آئے گھر بیٹھ تاکہ اذان کا ٹائم ہو تو نماز پڑھے تیرا بیٹا بھی نمازی بن جائے وہ تیری بہو بھی نمازی بن جائے وہ تیری بیوی بھی نمازی بن جائے اور تو اور تیرا نوکر بھی نمازی بن جائے گھر بیٹھ پب جی گھر جب آئے تو لو فریج نہ کر گھر میں سانو تے یہ تقریر آمدی ہیں سرکار 24 سال ہو گئے نبی نبی کر رہے سر صرف محفل ٹارگٹ نہیں ہوتا اپنے ضمیر کو بھی مطمئن کرنا ہوتا ہے میں دو لائنیں پڑھ کے سارے مجمع کو اٹھا کے اپنے ساتھ نہ لے جاؤں تو تجھے جعفر اسی جگہ آوانگے ترلے کرانگے حق بنانگے
تیری جھتم میں ہے وحب کا والد ایک آپ کی کیا بات ہے آپ کی اس داد پر ہم سلام عقیدت پیش کرتے ہیں وحب کا والد ایک اپنے ماں باپ سے محبت کر پچھلے دیوارا سے دادا نہیں ویک مولوی میرے نال تقریر پیا کر رہے تھے آکھن لگا پیو ماں نو ویکھی جاؤ حج عمرے دا ثواب ویکھی جاؤ حج عمرے دا ثواب میں میرے نال شوکت ہوں گا میں کہ شوکت تو نارا بھیڑ تے میں ذرا مولوی دے کان وچ لگا انہیں نارا لایا میں کان وچ آکھیا مولانا ای نا آکھو کہ پیو ماں نو ویکھی جا او کٹی وی جاوے تے ویکھی وی جاوے آکھیا وی نہ منے تے ویکھی وی جاوے مر انہاں نو آکھ پیار سے دیکھتے جاؤ حج عمرے کا ثواب ملتا ہے صرف دیکھنے سے نہیں ملتا اپنی مرضی نال رہن سہن کرو اور دیکھی جاؤ اے دیکھن نال کام نہیں بندا پیار سے دیکھو کہ میرے باپ نے مجھے بچپن میں کیسے پالا تھا او میری ماں نے مجھے کیسے پالا تھا میں جب دکان سے لے جاتا تھا ماں کہتی تھی یاسین تو ابھی نہیں آیا ہمسائے آ گئے تو نہیں آیا پولیس کا بیٹا میرے نال بیٹھا انتہائی اچھی سیلیبریٹی میرے نال بیٹھی پوچھو 302 لگ جائے بندے خدا کی قسم میں سوکھ جاتے ہیں او ظالما تو بیٹی دا حق کھا گیا تو پھیر دا حق کھا گیا تو سود کھا جانا ہے مرے سود نہ کھا دال کھا لے ہائے ہائے دال کھا لے دہی بلے نال کتر کھا لے دہی بلے نہیں تو مرچا وچ پانی ملا کے کھا لے قرآن دے واسطے من سود یا رسول اللہ چوتھا کام کیڑا ہے فرمایا وا مودت کا اہل بیت سبحان اللہ وہ بن کے 9 منٹ ہو گئے 6 منٹ میرے کو بکایا سنو آپ کی کیا بات ہے وا مودت کا اہل بیت وا مودت کا اہل بیت اللہ جب تک مولانا تسی نہیں بولو گے میں تسا پوری تقریر ہے تسی کم بولے ہو حضرت مولانا تسی زارا با زارا با زارا مو پڑھتے ہو نا تو پھر میرے نال کیوں نہیں پڑھتے میں کاما پارے سا پڑھ رہا علماء آپ میں یہی اختلاف ہے آپ ترقی اس لیے نہیں کر رہے نا آپ چیکر بن کے نہ بیٹھے نبی کے نوکر بن کے بیٹھے سبحان اللہ آپ مجھے دیکھے میں کیسے پڑھائی کر رہا ہوں آخر آپ پر بھی یہ ٹائم آنا ہے واہ مبتت ہے کہ اہل بیت تیرے بچے دی میں تیرے حسین چہرے کو سلام مبتت کس کو کہتے ہیں میرے تو نہ پوچھو چلو میرے نال دریائے راوی دے کنارے مچھی تو پوچھو یاسین تیرے مجمع دی کیا بات ہے بابا وقت دے کا اہل بیت کو سے پوچھو چلو اوتے نہ جاؤ شاید راوی وچ مچھی نہ ہوے اسے اتھائی شمع جلاؤ پھر پروانے کو دیکھو سبحان اللہ پروانے کو دیکھو یہ مودت کا اہل بیت ہے سنی ہے الحمدللہ صدیق ساری جان ہے عمر ساڑی شان ہے عثمان ساڑی آن ہے اور بھاویں مر تے بھاویں پھڑے کے مر جا علی کلے سن لو الف نال اصغر تے اکبر دا بابا حسین
سبحان اللہ دو لینا سن لو اگر تم میری گل یقین نہ ہاوے لاہور چلے جاؤ 50 میل دور ہے اوتھے اردو بازار وچ کتب خانہ ہے شبیر برادر دے نام ہے کیا شبیر برادر دے نام اوتھے کتاب ملے گی میرے بچو کربلا کے بعد کربلا کے بعد لاموس وہ کتاب ملے گی کربلا کے بعد ہماری اہل سنت کی کتاب ہے ایک واقعہ سن لو ایک بندہ فوت ہو گیا تے منہ اودا سیاہ ہو گیا منہ آپ بہت اچھا سن رہے تھے سر چہرہ سیاہ اودا ایک پتر ہا تے برادری وچ اودی بڑی عزت ہے انہیں اپنے نوکراں نوں سد کے غسل دیوایا خود دی جنازہ پڑھیا خود دی نوکراں نال نوں سپرد خاک کر دیتا ایک دفعہ میرے نال کلمہ پڑھو میں پھر لین پڑھتا لا الہ الا اللہ الا اللہ محمد رسول اللہ عمران زندگی کا کوئی پتہ نہیں یاسین 15 دن گزر گئے شہزاد میں اپنی بہو رانی دے اشارے اللہ پاک تینوں صبر جمیل دے وے اللہ اودی بخشش فرماوے میں کیا پڑھاں غلام گو صاحب کا شکریہ 15 دن بعد بیٹے نے خواب دیکھا وہ 15 دن روندا رہ گیا بھی ابے نال بننا کیا ہے کیا ویدا ہے بابے دا چہرہ چوندی رات تے چاند وانگو چمک رہا ہے سبحان اللہ تے وہ جنت تے جائے سبحان اللہ نہیں اے تے اوتے تسی مزہ نہیں لیا سبحان اللہ جنت کی میں ملی سبحان اللہ عمران دو منٹ بیٹھ جاؤ بس او آدا اے میرا بچڑا میرا رنگ کالا اس واسطے ہویا میں تواڈے تو چھپ چھپ کے شراب پینا گناہگارو میں تواڈے سارے تو زیادہ بیکار ایک گناہ ساڈا ماں پیو ویکھے دیوے گھرو دیس نکالا لکھ گناہ ساڈا مالک ویکھے سبحان اللہ او اس رات نو باواں نہ لےو آتا ہے بیٹا میرا چہرہ کالا ہویا میں کدی کدی شراب پیندا ہمی تے مینوں جلدی نال دفنا چھوڑیا جنازہ پڑھا چھوڑیا میں قبر چ گیا منکر نکیر آ گئے سوال کریندے رہ گئے تھوڑی دیر بعد لہرا دب پایا مینوں آتا ہے وابل خزائی دا بابا میں آکھے جی مینوں آکھے نے او شیر دا سنا حسین نشان جبڑنا او نات خانو کوئی داد دے وے نہ دے وے آنکھ بند کر کے بطول دے پوت دی تعریف کر دیتی کرو او تو آنے شیر زین حسین او آنے بابل خزائی جی بابا فرمایا میں نو حسین دے دانے آنکھ او بابل خزائی دا بابا جڑا کلے کلے
راضی رہ جائے لین سنو جی بھاوے جو دکھا تو نٹھال لگتے ہیں اے میں نو آمر سے تسا فرمائش کی تھی میں امیر المجاہدین کے سامنے پڑھیے دو نومبر نو مینار پاکستان چ رات دے 3:30 بجے بھاوے جو دکھا تو نٹھال لگتے ہیں ودوی اللہ محنت قبول فرماوے اے اپنا عمران میرا بیٹا ہے بہت زیادہ